तफसीलात पहली मरतबा आई हैं। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं रुकन कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब। बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ये बताएगा कि जो स्टोरी आज छपी है द इकोनॉमिस्ट में, क्या कहेंगे इसके बारे में? ये तो बड़े ही सख्त किस्म के इंकशाफात किए हैं, इस स्टोरी के अंदर किए गए हैं और बड़े सख्त इल्ज़ामात लगाए गए हैं बुशरा बीबी के ऊपर, इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर। क्या कहेंगे इस पर? ये कितना डैमेज करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या इमरान खान को या उनकी अहलिया की रिप्यूट को? इसमें कोई शक नहीं है कि खान पे बुशरा बीबी का काफ़ी असर रसूख है। अगर किसी है शख्स का या खातून का तो ये सारे एक तरफ हो जाएं बुशरा बीबी का असर, क्योंकि खान की उसे मोहब्बत, खान की उसे अकीदत, ये किसी से ढकी छुपी नहीं है। झूठ ही होगा कि कोई कहेगा ये जो अभी वज़ीर आला साहब आए हैं और जो हटाए गए हैं अली अमीन खान गंडापुर, बुशरा बीबी का फ़ैसला है। पहले बुज़दार उनका फ़ैसला था, ये जो थे महमूद खान। और इसके अलावा पार्टी के तमाम बड़े फ़ैसले, मिसाल के तौर पे सारी दुनिया एक तरफ थी कि मिसाल यूसुफज़ई को टिकट नहीं देना है, बुशरा बीबी ने देना था, मिल गया। इसी तरह आप कह रहे हैं ये जो केपी के वज़ीर आला लगे हैं ये भी बुशरा बीबी का फैसला था? मैंने अभी आपको बताया ना कि ये भी उनका फ़ैसला है। अच्छा, ये भी उनके फ़ैसला है। देखिए खान पे उनकी ज़ात का बहुत ही ज़्यादा असर है और इसमें मैं झूठ बोलूँगा कि मैं कहूँ कि पार्टी के सियासी फ़ैसलों पे या गवर्नेंस के हवाले से फ़ैसलों पे वो असरअंदाज नहीं होती थी, वो है। पीटीआई कह रही है कि हम कानूनी चाराजोई करेंगे इस स्टोरी के ऊपर, स्टोरी लिखने वालों के खिलाफ। कर पाएंगे? ये हो जाएगा? पीटीआई कहती तो हैं, करती नहीं है, इसको भूलना नहीं चाहिए। अच्छा, जाते जाते ज़रा एक चीज़ वजाहत कर दीजिएगा। आपने गंडापुर साहब का जिक्र तो आपने सरसरी सा किया था, आप ये कह रहे हैं कि उनको हटाने का फैसला भी बुशरा बीबी का था? हाँ बिल्कुल। लगाने का भी उनका था, हटाने का भी उनका था? बिल्कुल, लगाने का भी मैं ही क्योंकि उस वक्त तो आप सारे प्रोसेस में आप खुद भी आपको शायद याद नहीं होगा, लेकिन आज के मैं आपको बता दूं, आपको एक वीडियो मिल जाएगी। वो डेरा इस्माइल खान में इलेक्शन से पहले मेरा जलसा था। अली अमीन खान उनके भाइयों ने अरेंज किया था। अली अमीन खान खुद छुपे हुए थे, लेकिन सही डेरा की तारीख में इतना बड़ा जलसा नहीं हुआ है। सही। मैं जब वहाँ पे गया और आवाम का मतलब लाखों से ज़्यादा लोग थे, तो मैंने उनको फिर कहा कि डेरा के लोगों, आपका ये नुमाइंदा अली अमीन खान आने वाला वज़ीर आला होगा। ये जनाब अली पिक कर ली पीटीआई के सर्कल्स ने और अली अमीन खान मुखालिफ ग्रुप में पीछे पड़ गया। अब ये बात मैंने अपने पेट से तो नहीं कही थी, आपको बुशरा बीबी की तरफ से मुझे मतलब जब उसकी तकर्रुरी हो रही थी और जिस वक्त ये फैसला हो रहा था तो मैं इसका चश्मदीद गवाह था। सही। तो अली अमीन खान की तकर्रुरी जो है उसमें उसकी सिफारिश बतौर अतम मौजूद थी। सही। और हटाने की भी मुशावरत को बुशरा बीबी का फैसला था? 100% कोई और सिफारिश ही नहीं सिवाय उनके। सही है। अच्छा, ये बताइएगा कि अब 27वीं आईनी तरमीम जो है वो तो मंजूर हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि फिर हम कोई एहतजाजी तहरीक चलाएंगे इस तरमीम के ख़िलाफ़। इसमें कोई पार्लियामेंट से सुप्रीम कोर्ट तक जो है वो मार्च भी शामिल है। इसमें लाहौर हाई कोर्ट में भी उन्होंने जाना है असम्बली से। एक करारदाद भी केपी असम्बली ने पास करनी है। फिर अगले जुम्मे को यौम स्याह मनाया जाएगा। आप समझते हैं कि ये काफ़ी है या तहरीक इंसाफ को कुछ बड़ा करना पड़ेगा या फिर उन्हें मुफाहमत की तरफ आना पड़ेगा? क्या होगा? कोई खुल के मुदामत भी नज़र नहीं आ रही। मैं आपको दिल की बात बता दूं, खान साहब को छुड़ाने का काम और सियासी कैदियों का छुड़ाने का काम दो लोग कर सकते थे। वो दोनों अब शायद इस्तेमाल नहीं होंगे। एक अली अमीन खान था और एक बैरिस्टर गौर थे। ये उन सर्कल्स में पसंद किए जाते थे, उनकी बात सुनी जाती थी और उन पे यकीन था कि ये मुफाहमत का रास्ता इख्तियार करने वाले लोग हैं। अब गौर साहब तो अब भी है, पार्टी के चेयरमैन है। पहले गंडापुर साहब को तो हटा दिया गया है। मैं आपको अर्ज करूँ ना, गौर साहब की कोई बात कभी मानी नहीं गई, उसकी कोई सिफारिश पे कोई उसकी रिकमेंडेशन पे कभी अमल करने ही नहीं दिया गया। किसकी जो है वो ज़्यादा बात मानी जाती है पार्टी के अंदर? कौन ज़्यादा पावरफुल है? हाँ, आजकल बल्कि गुज़िश्ता पौने 2 साल से सबसे पावरफुल अथॉरिटी पीटीआई में जो है वो गैबत है। बस कान में बात डाल दो, उसी पे फैसले होते हैं। आप यकीन करें, लोग ये जितने भी फैसले हो रहे हैं, आप देखें कियास का आलम में कौन कर रहा है सारा कुछ पार्टी के अंदर? ज़ाहिर है कोई पावरफुल तो होगा कि जिसकी बात सुनी जाती हो, जिसकी मानी जाती हो, जो थोड़ी सी अथॉरिटी रखता हो ना भाई। जिसकी खान तक रसाई है, खान के कान तक। सेक्रेटरी जनरल पावरफुल है? कौन है? या कोई नॉन इलेक्टेड बंदा पार्टी का पावरफुल है? कौन है? हु इज कॉलिंग द शॉट्स?
میں نے کہا نا کسر پسر سب سے پاورفل چیز ہے. ایک جاتا ہے ایک بات کان میں ڈال دیتا ہے, اس کی ہو جاتی ہے, بات مانی جاتی ہے. دوسرا آ کے دوسرے نظریے سے بات ڈال دیتا ہے. یہ پونے 2 سال سے پارٹی کے فیصلے اب دیکھیں نا, یعنی کیا نتائج لا سکے ہیں. پارٹی ایک قیاس کی حالت میں ہے, انتشار کی حالت میں ہے, آہستہ آہستہ ڈوب رہی ہے, کسی کو احساس ہی نہیں ہے. اور جتنا وقت گزر رہا ہے اتنی ہی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت مضبوط ہو رہی ہے. ظاہر ہے پہلے 26ویں آئینی ترمیم ہوئی, اب 27ویں ہو گئی. حکومت کی گرفت جو ہے وہ سسٹم کے اوپر مزید مضبوط ہوتی جا رہی ہے. تحریک انصاف کے جو معاملات ہیں وہ کمزور سے کمزور تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. مانتے ہیں آپ اس بات کو؟ میں تو خود یہی کہتا رہا ہوں. اور یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی بدنیتی پر مبنی فیصلے کروائے جاتے ہیں خان سے. اہلیت کا مسئلہ ہے یا نیت کا مسئلہ ہے؟ نیت کا مسئلہ ہے, اور نیت کی وجہ سے اہلیت کوئی معیار نہیں ہے. تو پھر کیا ہوگا؟ پھر خان صاحب جیل میں ہی ہیں مزید عرصے کے لیے, فی لمبے الحال عرصے کے تو لیے؟ دیکھیں انڈائریکٹلی تو خان صاحب خود ان تمام فیصلوں کے ذمہ دار ہیں, کیونکہ چھوٹے سے چھوٹا فیصلہ جو ہے وہ بھی خان سے کروایا جاتا ہے. پارٹی کی جو قیادت ہے, جو ایم این فیصلے ایز تو ہے, بڑے جو آپ نے بتایا وہ تو بشا بی بی کر رہی ہیں. خان صاحب پھر ذمہ دار کہاں سے ہو خان گئے؟ سے کروایا جاتا ہے نا. میں نے آپ کو کیا کہا, ہم، فیصلہ تو خان کا ہوتا ہے نا, بشو بی بی کا نام سامنے تو نہیں آتا ہے. ہم. حتیٰ کہ کرواتی تو وہی ہیں فیصلے. دیکھیں ڈی چوک پہ جانے کے بعد بھی خان نے ذمہ داری لی ہم، کہ میں یہ ذمہ داری اٹھاتا ہوں. ہم. تو لہٰذا یہ فیصلے جب تک قیادت کو نہیں سونپے جائیں گے, میرٹ نہیں ہوگا, اہلیت اور بونافائیڈی نہیں ہوگی. یہ کوئی وکلا تحریک کی بات بھی پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. چل پائے گی وکلا تحریک یہ موجودہ حالات کے اندر؟ لگ رہا ہے آپ کو؟ نہ تحریک وکلا کی چلنی ہے اور نہ ہی یہ آئین پاکستان کا جو یہ کنگلمریشن بنا ہے, نہ کوئی احتجاج ہونا ہے. یہ سپریم کورٹ تک جانا ہے احتجاج کرنا ہے, یہ کوئی احتجاج ہے؟ یہ تو ویسی مطلب یہ پٹاخے چلانے کی والی بات ہے. احتجاج کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی 4 سے 5 لاکھ لوگوں کو اسلام آباد کی سڑکوں پہ اگر لا سکتی ہے, نہیں لا سکتی ہے تو پھر صرف تماشا دیکھیں کہ ان کا لیڈر جیل میں بند ہی رہے گا. آپ نے مصافحہ کیا شہباز شریف صاحب سے, اس پہ بھی پارٹی میں بڑی جو ہے تنقید ہوئی آپ پہ. آپ نے کہا نیکسٹ ٹائم پھر میں جفی ڈالوں گا. تو جفی کون سی والی ہوگی؟ صرف ایک علامتی جفی ہوگی یا کوئی جوائن شائن کرنے والی جفی ہوگی؟ نہیں یار, میں آپ کو عرض کروں نا, مجھ پہ تو اب کسی کا کوئی حق نہیں ہے کہ مجھ سے کوئی سوال کرے. صحیح. نکال دیا نا. ہم. اور تعلق جو ہے, رشتہ داریاں, تعلق, پیار, محبت, یہ زبردستی نہیں نبھائے جاتے. ایسے ہی ہے. میرا من کرتا ہے جس سے ملنے کو, جس کو بھی عزت دینے کو. کسی کا کوئی حق رہا ہی نہیں. اپنے پاس کوئی اپنے اس میں رکھتا تو مجھ سے پوچھتا. آپ نے تو 3 دفعہ نکال دیا, بس کرو. اب تو جپی نہیں جپیاں ڈالوں گا. ہر اس شخص سے ڈالوں گا جو جس کو ماضی میں نے چھوڑا نہیں ہے. ان کے لیے میں نے ان کی تصدیق کی ہے, اور جن کی تصدیق کی وہ تعظیم دے رہے ہیں, اور یہ اب نے مجھے گالیاں دے رہے ہیں. اس تصدیق پہ آپ جو ہے شرمندہ ہے کہ میں نے غلط تصدیق کی؟ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آئندہ سیاست میں کسی پارٹی کے لیے کسی مخالف کی تصدیق کبھی نہیں کروں گا. اور تصدیق تو میں نے کی تھی ان تمام کی, یہ میاں صاحبان کی, پیپل پارٹی کی. لیکن یہ دیکھیں نا, میاں صاحب نے مجھے کہا, شہباز شریف صاحب نے, کہ میاں نواز شریف صاحب سے آپ ہاتھ ملا لیں. میں نے کہا ملا لیتا ہوں. میاں شہباز شریف صاحب سے جب آنکھیں چار ہوئی, کیا اس نے کہا, لیکن میں نے کیا اس کے بارے میں نہیں کہا تھا. تو انہوں نے بجائے اس کے کہ اس نے کہا ٹھیک ہے, تو پھر صرف ایک فکرہ انہوں نے کہا کہ مل کے مجھے خوشی ہوئی. تو میاں نواز شریف نے, میاں نواز شریف صاحب نے. تو لہٰذا یہ میں خود کیا گوارہ کروں, کوئی مجھے اتنا برا برا کہے جتنا میں نے میاں نواز شریف صاحب کو کہا ہے. کس کے محبت میں کہا تھا؟ پی ٹی آئی کی محبت میں کہا تھا. پی ٹی آئی نے اپنی محبت کا صلہ اس طرح دے رہی ہے. 1.5 سال سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ بینڈ بجا رہی ہے, گالیوں پہ گالیاں. اور تصوف کے ساتھ ایک آخری بات, سارے بیانیے تصوف کے خان کے ایکسیپٹیبل ہیں, لیکن تصوف کا بیانیے پہ پھانی پھیر دیتے ہیں یہ گالم گلوچ بریگیڈ, کیونکہ تصوف میں گالم گلوچ کا کوئی مقام نہیں ہے. تو اب پھر آپ کیا دیکھتے ہیں تحریک انصاف کا مستقبل؟ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کوئی واضح مفاہمت بھی نظر نہیں آ رہی, کوئی واضح مزاحمت بھی نظر نہیں آ رہی. مزاحمت کا معاملہ جو ہے وہ فی الحال دے دیا گیا ہے.
تحریک تحفظ آئین پاکستان کو، تو یہ ہو پائے گی مزاحمت تحریک تحفظ آئین پاکستان کر پائے گی، آپ کو لگ رہا ہے، یا یہ بھی پہلے کی جو مزاحمتی تحریکیں چلی ہیں انہی کی طرح کی ایک ہوگی؟ یا ان سے بھی کمزور ہوگی، اچھا، وہ تو پھر بھی کافی اچھی مزاحمت ہے کچھ سہیل افریدی کہہ تو رہے ہیں کہ وہ کوئی اسلام آباد کی طرف پھر کوئی جلگہ دیکھیں کی سہیل تیاری کر رہے افریدی ہیں۔ صاحب کے لیے بہت مشکل ہے، ہم، وہ کہیں گے اس کا ذمہ داری ہے، وہ چاہتا بھی ہے، لیکن پرفارم کرنا، تو ہائی کورٹ نے تو فیصلہ بھی دے دیا کہ اب وہ بھی آپ کو وسائل حاصل نہیں ہے، ہم، تو لہٰذا یہ 26 نومبر کو پھر جو ڈسکا میں ہوا، یہ اپنا ٹی ایل پی کے ساتھ جو ہوا، اس کے بعد احتجاج کے لیے پاکستان میں نکلنے کے لیے آپ نے لوگوں کو سرپیرا بنانا ہے، تب لوگ نکلیں گے، اور اس کے لیے آپ نے جو محنت کرنی ہے، جو آپ نے ترغیب دینی ہے، جو آپ نے لوگوں کی ذہن سازی کرنی ہے، وہ تو کوئی کر ہی نہیں رہا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کس طرح کرنا ہے۔ 10,000 لوگ بھی اگر نکل آئے نا، علی امین خان جب 24 صحیح، نومبر کو آیا تھا تو 1,50,000 سے زیادہ لوگ تھے، صحیح، اب اگر 10,000 کسی نے دیکھ لیے کہ نکل آئے تو پھر آپ مجھے کہیں جی کہ آپ کو سیاست کی بھی سی وہ نہیں بڑی آتی۔ جذباتی تقریریں کرتے ہیں سہیل افریدی صاحب، کیا آپ دیکھیے وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نوجوان ہیں، میں اس نہیں نکلیں گے لوگ ان کے پیچھے؟ سہیل افریدی لوگ اور ان کے علی پیچھے نہیں امین نکلیں خان گے؟ میں فرق یہ ہے، ہم، علی امین خان بھی خان کو نکالنا چاہتا تھا، ہم، لیکن یہاں یہ بھی پڑی ہوتی ہے کہ علی امین خان نے نکلوا لیا تو کریڈٹ اس کو چلا جائے گا، ہم، اس کی کوششوں کو ناکام بنانا۔ سہیل افریدی بھی نکالنا چاہتا ہے، اور سہیل افریدی جو ہے وہ سیدھا ہے، علی امین خان حکومت بچانا اور چلانا چاہتا تھا، یہ اسٹیک وہ شاید نہیں رکھنا چاہتا ہے، وہ شاید یہ پرواہ نہیں رکھنا چاہتا ہے۔ سہیل افریدی کو مایوسی تب ہوگی کیونکہ اس کے خلوص پہ میں شک نہیں کرتا، ہم، لیکن میں جس چیز پہ شک کرتا ہوں وہ استعداد پہ ہے، وہ صلاحیت پہ ہے، صحیح، اور اس عمل کو کامیاب بنانے پہ ہے۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ گزشتہ احتجاجوں کے یعنی 10ویں حصے کے برابر بھی احتجاج